अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं अली असगर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल तहरीक लब्बैक पाकिस्तान। और मौलाना फजल रहमान एक पेज पर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर पाबंदी गलत लगाई गई है, बड़ा मुतालबा और हुकूमत मुश्किल में। इस वीडियो में हम इसी के मुतालिक बात करेंगे। और अगर नाज़रीन कराम आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और कमेंट्स के ज़रिए अपनी राय का भी इजहार करें। तो पहले हम नाज़रीन कराम ये बात करते हैं कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान और JUI किस तरह एक पेज पर है। तो नाज़रीन कराम मामला ये है कि चंद दिन पहले जो 27वीं आईनी तरमीम मंजूर की गई है, तो इसको PTI और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पहले ही मुस्तरद कर चुके हैं। और इस हवाले से तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का मौक़िफ़ ये था कि इस तरमीम से ना ही पाकिस्तान को फ़ायदा है और ना ही पाकिस्तानी अवाम को, सिर्फ चंद लोगों को फ़ायदा देने के लिए यह आईनी तरमीम मंजूर की गई है और पाकिस्तान के आइन का नक्शा ही बदल दिया गया है। तो लिहाजा तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने इस तरमीम को मुस्तरद किया था। इसी तरह PTI ने भी इस आईनी तरमीम को मुस्तरद करते हुए ये कहा था कि सिर्फ चंद लोगों को फ़ायदा देने के लिए यह आईनी तरमीम मंजूर की गई है, तो लिहाजा हम इसे मुस्तरद करते हैं। यानी कि PTI और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पहले ही इस आईनी तरमीम को मुस्तरद कर चुके हैं। और इस हवाले से दोनों जमातों का यही मौक़िफ़ है कि सिर्फ चंद लोगों को फ़ायदा देने के लिए आईनी तरमीम मंजूर की गई है। तो अब इसी हवाले से JUI और मौलाना फजल रहमान का भी मौक़िफ़ सामने आ गया है। नाज़रीन कराम, आज मीडिया से बात करते हुए JUI के सरबरा मौलाना फजल रहमान ने कहा कि जिस तरह आईनी तरमीम मंजूर की गई है और जिस तरह सिर्फ चंद लोगों को फ़ायदा देने के लिए ये सब कुछ किया गया है, हम इसे मुस्तरद करते हैं। और जिस तरह तहयात इस्तिस्ना दिए गए हैं, हम इसकी भी मजम्मत करते हैं और ये इस्लाम के मुनाफी है, तो लिहाजा हम इस तरमीम को मुस्तरद करते हैं। यानी कि नाज़रीन कराम, आईनी तरमीम में जो कुछ लोगों को इस्तिस्ना दिया गया है, इस हवाले से तहरीक लब्बैक पाकिस्तान और JUI एक पेज पर हैं, क्योंकि पाकिस्तान के आइन में ये लिखा हुआ है कि पाकिस्तान में कोई भी कानून कुरान और सुन्नत के मुनाफी नहीं बन सकता। तो लिहाजा जिस तरह इस्तिस्ना दिया गया है ये कुरान और सुन्नत के मुनाफी है, तो लिहाजा हम इसे मुस्तरद करते हैं। यानी कि नाज़रीन कराम, PTI, तहरीक लब्बैक पाकिस्तान और JUI ने इस आईनी तरमीम को मुस्तरद किया है और तीनों जमातों की जानब से एक ही बात की गई है कि सिर्फ चंद लोगों को नवाजने के लिए पाकिस्तान के आइन का नक्शा तब्दील किया गया है, तो लिहाजा हम इसे मुस्तरद करते हैं। अब बात करते हैं कि किसने कहा है कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर जो पाबंदी लगाई गई है वो गलत है। तो नाज़रीन कराम, जब से हुकूमत की जानब से तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर पाबंदी लगाई गई है, तो तकरीबन सब जमातों ने ही इसकी मजम्मत की है और कहा है कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान एक सियासी जमात है, तो लिहाजा तहरीक लब्बैक पाकिस्तान को मौका देना चाहिए कि वो भी मेन स्ट्रीम सियासत कर सके। इसी हवाले से इकरारुल हसन साहब ने भी एक TV प्रोग्राम में यही बात की थी कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर जो पाबंदी लगाई गई है वो गलत है, लिहाजा बातचीत करके मामलात को आगे बढ़ाना चाहिए। इसी तरह जो PTI के अहम रहनुमा हैं अली मोहम्मद खान साहब, उन्होंने भी एक TV प्रोग्राम में बात करते हुए कहा था कि जिस तरह तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर पाबंदी लगाई गई है वो गलत है, तो लिहाजा इस पाबंदी को ख़त्म होना चाहिए। इस पर एंकर ने सवाल किया कि आपकी हुकूमत में भी तो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर पाबंदी लगाई थी। तो इसका जवाब देते हुए अली मोहम्मद खान ने कहा कि जब मैं और दीगर लोग मुज़ाकरात में शामिल हुए थे तो हमने सारे मामलात को बातचीत के ज़रिए ख़त्म किया था और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर जो पाबंदी लगाई गई थी उसको भी हटा दिया गया था। तो लिहाजा अब भी तहरीक लब्बैक के साथ मुज़ाकरात होने चाहिए और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर जो पाबंदी लगाई गई है वो भी गलत है। तो अब इसी हवाले से जमात इस्लामी का भी मीनार पाकिस्तान पर 3 रोज़ा इज्तिमा हुआ है। अब यहाँ पर अहम बात यह है कि जब अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी अलैहिर्रहमा का उर्स मनाया जा रहा था तो पंजाब में दफ़ा 144 का नफाज कर दिया गया था
تاکہ تحریک لبیک والے علامہ خادم حسین رضوی علیہ رحمہ کا عرس نہ منا سکیں، جبکہ دوسری جانب جماعت اسلامی کو یہ اجازت دی گئی کہ وہ مینار پاکستان پر اپنا 3 روزہ پروگرام کر سکتے ہیں۔ اسی حوالے سے عطا طارق صاحب نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ ہمیشہ ہی جماعت اسلامی نے پرامن پروٹیسٹ کیے ہیں اور ہمیشہ ہی جماعت اسلامی کے جلسے وغیرہ پرامن ہوتے ہیں، تو یہی وجہ تھی کہ جماعت اسلامی کو اجازت دی گئی۔ تو عطا طارق صاحب عرض یہ کرنی ہے کہ پچھلے 2 سال تحریک لبیک پاکستان نے بھی فلسطین کے حق میں جتنے پروٹیسٹ کیے تھے وہ پرامن تھے۔ اسی طرح جو پی ڈی ایم کی پہلی حکومت تھی تو اس دوران بھی تحریک لبیک پاکستان نے کراچی سے اسلام آباد تک ایک لانگ مارچ کیا تھا، وہ بھی پرامن تھا۔ تو آخر کیا وجہ تھی کہ اس بار ابھی تحریک لبیک پاکستان کا لانگ مارچ شروع بھی نہیں ہوا تھا تو آپ کی حکومت نے تحریک لبیک کے خلاف آپریشن کیا اور تحریک لبیک کے خلاف کریک ڈاؤن کیا؟ عطا طارق صاحب ویڈیوز موجود ہیں کہ حافظ سعد رضوی تو یہ کہہ رہے تھے کہ ہم مذاکرات اور بات چیت کرنے کو تیار ہیں، تو پھر کیا وجہ ہے کہ بیچ کا راستہ اختیار نہیں کیا گیا اور تحریک لبیک کے کارکنوں کا خون بہایا گیا؟ تو خیر ناظرین کرام، جماعت اسلامی کی جانب سے جو اجتماع کیا گیا ہے وہیں پر خطاب کرتے ہوئے حافظ نعیم الرحمان صاحب نے کہا کہ تحریک لبیک پاکستان ایک سیاسی جماعت ہے جس نے لاکھوں ووٹ حاصل کیے ہیں، تو جس طرح تحریک لبیک پاکستان پر پابندی لگائی گئی ہے ہم اس کی مذمت کرتے ہیں اور ہمارا حکومت سے مطالبہ ہے کہ تحریک لبیک پاکستان پر جو پابندی لگائی گئی ہے اسے ختم کیا جائے، کیونکہ جس جماعت کو لاکھوں لوگ ووٹ دیں آپ اس کو اس طرح ایک نوٹیفیکیشن کے ذریعے ختم نہیں کر سکتے اور نہ ہی پابندی لگا سکتے ہیں۔ یعنی کہ ناظرین کرام، چاہے پی ٹی آئی ہو یا چاہے جماعت اسلامی، سب کا یہی موقف ہے کہ جس طرح تحریک لبیک پاکستان پر پابندی لگائی گئی ہے وہ غلط ہے اور تحریک لبیک پاکستان کا یہ حق بنتا ہے کہ وہ سیاست کریں اور ان کو انتخابات میں بھی حصہ لینے کی اجازت ملنی چاہیے۔ اسی طرح جو لوگ تحریک لبیک پاکستان سے نظریاتی اختلاف رکھتے ہیں ان کی جانب سے بھی یہ مذمت کی گئی ہے کہ جس طرح مریدکے میں تحریک لبیک پاکستان کے کارکنوں کا خون بہایا گیا ہے۔ یعنی کہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ حکومت مشکل میں ہے کہ کوئی بھی جماعت حکومت کے موقف کی تائید نہیں کر رہی کہ جس طرح تحریک لبیک پاکستان کو بین کیا گیا ہے یا جس طرح تحریک لبیک پاکستان پر پابندی لگائی گئی ہے۔ جبکہ دوسری جانب ناظرین کرام، جو پنجاب میں ضمنی انتخابات ہوئے ہیں جہاں پر نون لیگ کو کامیابی ملی ہے، تو اس پر اب بھی مریم نواز صاحبہ اور نون لیگ جشن منا رہی ہے اور ان کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ پنجاب کی عوام نے مریم نواز صاحبہ کے کام کو ووٹ دیا ہے۔ تو بتانا یہ ہے کہ جب پی ٹی آئی کی جانب سے ان ضمنی انتخابات کا بائیکاٹ کر دیا گیا تھا، جبکہ دوسری جانب تحریک لبیک پاکستان زیر عتاب ہے، تحریک لبیک پاکستان پر پابندی لگائی گئی ہے اور جن حلقوں میں تحریک لبیک پاکستان کے امیدوار موجود تھے ان کو انتخابی مہم بھی چلانے نہیں دی جا رہی تھی، تو اب ظاہر سی بات ہے کہ اس کے بعد نون لیگ نے ہی انتخابات میں کامیاب ہونا تھا۔ مگر یہاں پر سوال یہ ہے کہ اگر واقعی ہی پنجاب کی عوام نے نون لیگ اور مریم نواز صاحبہ کے حق میں ووٹ دیا ہے تو کیا مریم نواز صاحبہ اور نون لیگ یہ بتائیں گے کہ ضمنی انتخابات میں ٹرن آؤٹ کتنا رہا ہے؟ یہاں تک کہ وہ صحافی جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ پرو نون لیگ ہے، ان کی جانب سے بھی یہی باتیں کی گئی ہیں کہ ضمنی انتخابات کا ٹرن آؤٹ نہایت ہی کم تھا اور پنجاب کی عوام نے ضمنی انتخابات میں دلچسپی نہیں لی۔ تو سوال یہ ہے کہ اگر واقعی ہی پنجاب کی عوام مریم نواز صاحبہ اور نون لیگ کے ساتھ ہے تو کیا وجہ ہے کہ ٹرن آؤٹ نہایت ہی کم تھا اور پنجاب کی عوام نے ان ضمنی انتخابات میں دلچسپی نہیں دکھائی؟ اب ظاہر سی بات ہے کہ جب پنجاب کی 2 بڑی جماعتیں پی ٹی آئی اور تحریک لبیک پاکستان انتخابات میں ایکٹیو نہیں تھی تو اس کے بعد ٹرن آؤٹ کم ہی ہونا تھا، اور پنجاب کے عوام کی جانب سے یہ پیغام دیا گیا ہے کہ ایسے انتخابات میں ہمیں کوئی دلچسپی نہیں ہے جہاں پر پنجاب کی 2 بڑی جماعتیں حصہ نہ لے رہی ہوں یا ان کا راستہ روکا جا رہا ہو۔ تو لہٰذا جو لوگ ضمنی انتخابات پر جشن منا رہے ہیں، میرا ان سے سوال ہے کہ کیا آپ بتائیں گے کہ ضمنی انتخابات کا
ٹرن آؤٹ کتنا تھا۔ اگر ناظرین اکرام آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں اور کمنٹس کے ذریعے اپنی رائے کا بھی اظہار کریں۔